अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि इस्लाम की सबसे बड़ी ताकत तलवार या जंग नहीं थी, वो तो हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेहतरीन अखलाक था। दुनिया की तारीख गवाह है, जब भी किसी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाई, आपने बदले में उसे हमेशा दुआ और मोहब्बत ही दी। आज हम आपको मक्का की उस बूढ़ी औरत का एक ऐसा वाक़या सुनाने जा रहे हैं जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत और सब्र को देखकर इस्लाम कबूल कर लिया। इस अजीम शान दास्तान को समझने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये वाक़या हमारे जीने का अंदाज बदल सकता है। नाजरीन, ये वाक़या उस दौर का है जब मक्का की सरजमीन पर इस्लाम का सूरज अभी नया नया उतरा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को तौहीद की दावत दे रहे थे और मक्का के मुशरिक आपके इस पैगाम के सख्त खिलाफ थे। वो लोग हर मुमकिन कोशिश करते थे कि किसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाई जाए, आपको परेशान किया जाए, ताकि आप दीन की दावत देना बंद कर दें। इसी मक्का शहर की एक तंग और संकरी गली में एक बूढ़ी औरत रहा करती थी। वो बूढ़ी औरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक से शदीद नफरत करती थी। नफरत इस कदर बढ़ चुकी थी कि उसने एक रोज़ाना का मामूल बना लिया था। मक्का की उस पतली गली से हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रोज़ सुबह सुबह गुजरा करते थे। वो बुढ़िया जानती थी कि आपके आने का वक्त क्या है, इसीलिए वो सुबह होने से पहले ही अपने पूरे घर का कूड़ा कचरा एक टोकरी में जमा कर लेती और अपने घर की छत पर जाकर छिपकर बैठ जाती थी। जैसे ही हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस गली के नीचे पहुंचते, वो बुढ़िया बड़े गुस्से के साथ वो सारा कचरा आपके मुकद्दस जिस्म पर फेंक देती थी। नाजरीन, ज़रा इस मंजर की गहराई को महसूस कीजिए। वो ज़ात जिसके लिए पूरी कायनात को बनाया गया, उनके मुकद्दस जिस्म पर एक मामूली बुढ़िया कचरा फेंक रही थी। लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्ताव क्या होता था? अगर आज का कोई आम इंसान होता तो वो पलटकर ज़रूर गुस्सा करता, बुरा भला कहता, या कम से कम उस बुढ़िया को बद्दुआ ही दे देता। मगर कुर्बान जाए रहमतुल लिल आलमीन की शान पर, आपके चेहरे मुबारक पर एक शिकन तक ना आती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो गुस्सा होते और ना ही कभी उस छत की तरफ आंख उठाकर देखते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही खामोशी और सब्र के साथ अपने मुकद्दस कपड़ों से उस कचरे को साफ करते, अल्लाह का शुक्र अदा करते और मुस्कुराते हुए आगे बढ़ जाते। ये सिलसिला कोई एक या दो दिन का नहीं था, बल्कि हफ्तों और महीनों तक ये जुल्म यूं ही चलता रहा। वो बुढ़िया रोज कचरा फेंकती और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना सब्र का मुजाहिरा करते। बुढ़िया रोजाना ये सोचती कि आज तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर गुस्सा होंगे, लेकिन जब वो हर रोज आपको मुस्कुराते देखती तो अंदर ही अंदर हैरान हो जाती कि आखिर ये कैसा इंसान है जिसे तकलीफ पहुंचाने पर भी ये सिर्फ मोहब्बत ही बांटता है। फिर एक दिन ऐसा आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा की तरह सुबह सुबह उसी गली से गुजरे। जब आप उस बुढ़िया के घर के नीचे पहुंचे तो आपने अपनी आदत के मुताबिक अपना सर थोड़ा झुका लिया, ताकि अगर ऊपर से कचरा गिरे तो आप तैयार रहें। लेकिन नाजरीन, उस दिन ऊपर से कुछ भी नहीं गिरा। रास्ता बिल्कुल साफ और खाली था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ गए, लेकिन आपके दिल में कोई खुशी या राहत का एहसास नहीं था कि चलो आज कचरा नहीं गिरा, बल्कि आपके दिल में उस बुढ़िया के लिए फिक्र पैदा हो गई। आपने सोचा कि जो औरत रोजाना इतनी पाबंदी के साथ छत पर मौजूद रहती थी, आज वो अपनी जगह पर क्यों नहीं है? क्या वो किसी मुसीबत में है?
کیا اسے کوئی تکلیف ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی منزل پر جانے کے بجائے وہیں رکنا مناسب سمجھا۔ آپ نے اس گھر کے پاس رہنے والے ایک پڑوسی کو آواز دی اور بہت ہی نرمی سے پوچھا، بھائی، اس مکہ میں جو بڑھیا رہتی ہے، آج وہ اپنی چھت پر نظر نہیں آئی؟ کیا سب خیریت ہے؟ اسے پڑوسی نے بہت حیران ہو کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ اس عورت کی خیریت پوچھ رہے ہیں جو روزانہ آپ کے اوپر کوڑا پھینکتی ہے؟ وہ بڑھیا تو پچھلے کئی دنوں سے بہت سخت بیمار ہے۔ وہ اتنی کمزور ہو چکی ہے کہ اپنے بستر سے اٹھ بھی نہیں پا رہی ہے۔ یہ سننا تھا کہ رحمت کے سمندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں اس بڑھیا کے لیے رحم امڑ آیا۔ آپ نے ایک پل بھی ضائع نہیں کیا، فوراً اس بڑھیا کے گھر کے دروازے پر دستک دی۔ اندر سے ایک بہت ہی کمزور اور درد بھری آواز آئی، کون ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ادب اور نرمی سے جواب دیا، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، تمہاری خیریت معلوم کرنے آیا ہوں۔ بڑھیا نے جب یہ نام سنا تو اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی۔ وہ بستر پر پڑی پڑی ڈر کے مارے کانپنے لگی۔ اس نے سوچا کہ آج میں اکیلی ہوں، بیمار ہوں، بے بس ہوں۔ یقیناً آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے اپنی پرانی دشمنی کا بدلہ لینے آئے ہیں۔ وہ سہمی ہوئی آنکھوں سے دروازے کی طرف دیکھنے لگی، لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کمرے کے اندر تشریف لائے تو آپ کے ہاتھ میں کوئی تلوار یا لاٹھی نہیں تھی، بلکہ آپ کے چہرے پر ایک روحانی مسکراہٹ اور آنکھوں میں بے پناہ ہمدردی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بڑھیا کے بستر کے پاس زمین پر بیٹھ گئے اور بڑے ہی لاڈ اور پیار سے پوچھا، مائی، تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ بڑھیا کی آنکھوں میں خوف تھا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھ کر سب سے پہلے اس بڑھیا کے بکھرے ہوئے گھر کی صفائی کی۔ آپ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے جھاڑو لگائی، گھر کے برتنوں کو صاف کیا اور بڑھیا کے لیے پینے کے صاف پانی کا انتظام کیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سر پر اپنا شفقت بھرا ہاتھ رکھا، اسے پانی پلایا اور اس کی تیمارداری کرنے لگے۔ آپ نے فرمایا، مائی، گھبراؤ مت، جب تک تم ٹھیک نہیں ہو جاتی میں روز آ کر تمہاری دیکھ بھال کروں گا۔ ناظرین، ذرا تصور کیجئے اس بڑھیا کے دل پر اس وقت کیا گزری ہوگی۔ وہ عورت جو نفرت کی آگ میں جل رہی تھی، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بے مثال اخلاق اور محبت کے سامنے پوری طرح پگھل گئی۔ اس کی آنکھوں سے خوف کے آنسو ختم ہو گئے اور ان کی جگہ شرمندگی کے آنسو بہنے لگے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن تھام کر بولی، اے اللہ کے رسول، مجھے معاف کر دیجئے، میں نے ہمیشہ آپ کو تکلیف دی، آپ کے پاک کپڑوں کو خراب کیا، لیکن آج جب میری اپنی قوم نے مجھے اس بیماری میں اکیلا چھوڑ دیا تو صرف آپ ہی میرے اس غریب خانے میں آئے اور میری سیوا کی۔ بے شک دنیا کا کوئی عام انسان ایسا نہیں کر سکتا۔ آپ کا اخلاق سچا ہے، آپ کا کردار سچا ہے اور آپ کا دین بھی سچا ہے۔ بڑھیا نے اسی وقت روتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر کلمہ شہادت پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور وہ ہمیشہ کے لیے اسلام کے مقدس سائے میں داخل ہو گئی۔ ناظرین، مکہ کی وہ گلی جو کبھی نفرت کا ٹھکانہ تھی، وہ اس دن اللہ کے رحمت اور نور سے سر و بار ہو گئی۔ اس عظیم اور دل کو چھو لینے والے واقعے سے ہمیں اور پوری انسانیت کو یہ سبق ملتا ہے کہ اسلام کبھی بھی زور و زبردستی سے نہیں پھیلا، بلکہ یہ تو دلوں کو جیتنے کا دین ہے۔ نفرت کا جواب کبھی نفرت سے نہیں دیا جا سکتا۔ نفرت کو صرف اور صرف بے پناہ محبت، صبر اور بہترین اخلاق سے ہی ختم کیا جا سکتا ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہی سکھایا ہے۔
کہ جو ہم سے کٹنا چاہے ہم اس سے جڑیں، جو ہم پر ظلم کرے ہم اسے معاف کریں، اور جو ہمارے ساتھ برا سلوک کرے ہم اس کے ساتھ بھلائی کریں۔ ناظرین، امید ہے کہ آج کا یہ واقعہ آپ کے دلوں کو چھو گیا ہوگا۔ اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔